ملکہ برطانیہ نے بریگزٹ ویل پر دستخط کر دیے ہیں۔ برطانیہ کو یورپ سے نکالنے کے لیے برطانوی وزیراعظم بورس جانسن کی کوششیں کامیاب ہو گئیں۔ لندن کی پارلیمنٹ سے بریگزٹ بل منظور ہونے کے بعد اب بل پر ملکہ برطانیہ نے دستخط کر دیے ہیں، جس کے بعد اب یہ بل قانونی ایکٹ کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ دستخط کے بعد اب برطانیہ کے یورپی یونین سے علیحدہ ہونے کی راہ میں ہر رکاوٹیں دور ہو گئی ہیں۔ 31 جنوری کو بریگزٹ پر عمل درآمد ہوگا اور برطانیہ باضابطہ طور پر یورپی یونین سے الگ ہو جائے گا۔